الله يخلينا عليه ऐ फने मन मौला बने मन नसीब ऐ अल्लाह तेरे बंदे तेरी तरफ मुतवज्जे हैं ऐ अल्लाह अपना फजल और करम फरमा दे ऐ अल्लाह अपनी रहम अपने रहम और करम का मामला फरमा दे ऐ मौलाए करीम ऐ रब करीम ऐ अल्लाह रमजान मुबारक के तमाम आमाल को आसान और सहूलत के साथ करने की तौफीक अता फरमा ऐ अल्लाह जो आमाल किए जाएं ऐ अल्लाह उसको कबूल या अता फरमा ऐ अल्लाह रमजान मुबारक की तमाम बरकात से सरफराज फरमा दे लैलतुल कद्र अता फरमा दे उसकी बरकात سے اے اللہ سرفراز فرما دے اے اللہ قرآن کریم کی تمام برکات اور انعامات سے اے اللہ تجلیات سے امارات سے سرفراز فرما دے اے مولا کریم اے رب کریم دلوں میں جوڑ پیدا کر دے آپس میں محبت پیدا کر دے ایک دوسرے کی قدردانی کا جذبہ عطا فرما دے اے اللہ پوری امت میں جوڑ پیدا کر دے اے اللہ ہمارے اختلافات کو ختم فرما دے اے اللہ اتحاد پیدا فرما دے اے اللہ دین پر ثابت قدم فرما دے اے اللہ دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے اے اللہ ہماری پیشانی کے بال پکڑ کر ہدایت کے راستے پر چلا دے اے مولا کریم ہدایت کے راستے پر چلا دے اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما اے اللہ ہم میں جن کے اہل و عیال بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما اے اللہ صحت و عافیت اور خیر کا معاملہ فرما اے اللہ ہمارے رزق میں کشادگی اور خیر و برکت عطا فرما اے اللہ بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما اے اللہ جو تندرست ہے ان کے لیے کشادگی کے فیصلے فرما اے اللہ ہم تمام کے رزق میں خیر و برکت کا معاملہ فرما اے مولا کریم اے رب کریم اے اللہ جنہوں نے دعا کے لیے کہا ہے جن کا ہمارے اوپر حق ہے ان سب کے حق میں ہماری دعا کو قبول فرما لے اے اللہ پوری امت کے حق میں قبول فرما لے اے مولا کریم ہم سب پر اپنا فضل فرما لے اے اللہ ہدایت دے دے ذریعہ ہدایت بنا دے اے اللہ اے رب کریم اے رب کریم اے مولا کریم رمضان المبارک کی جتنی برکات ہیں اے اللہ تیرے جتنے انعامات و نوازشات ہیں ان سب سے ہم سب کو ہم سب کے اہل و عیال کو پوری امت کو بحرمت فرما دیجئے صحت اور کرم کا معاملہ فرما دیجئے خیر کا معاملہ فرما دیجئے ونتوبو الیہ وصلی اللہ علی النبی الکریم اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره والمعافاه الدائمه اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى عافيتك مع الله فرما دیجئے وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين رمضان المبارك آپ تمام حضرات کو فرینڈز میڈیا ویژن کی طرف سے رمضان مبارک سورہ بقرہ کی آیت 185 اللہ تبارک و تعالی روزے کے تعلق سے اس آیت میں کیا فرماتا ہے جانیے رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا جو انسانوں کے لیے سراسر ہدایت ہے اور ایسی واضح تعلیمات پر مشتمل ہے جو راہ راست دکھانے والی اور حق و باطل کا فرق کھول کر رکھ دینے والی ہیں لہذا اب سے جو شخص اس مہینے کو پائے اس کو لازم ہے کہ اس پورے مہینے کو روزے رکھے اور جو کوئی مریض ہو یا سفر پر ہو تو وہ دوسرے دنوں میں روزوں کی تعداد پوری کرے اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ نرمی کرنا چاہتا ہے سختی کرنا نہیں چاہتا اس لیے یہ طریقہ تمہیں بتایا جا رہا ہے تاکہ تم روزوں کی تعداد پوری کر سکو اور جس ہدایت سے اللہ نے تمہیں سرفراز کیا ہے اس پر اللہ کی کبریائی کا اظہار و اعتراف کرو اور شکر گزار بنو آپ تمام حضرات کو رمضان المبارک